ستنام اوانكار بندو سيغتم نتيم ديايم بي يومينا قامدم موكدم تيلا اوانكار نمو نما سلوى سلوطم آل أنوطم بومي بوطم بيبانا أنت نيوطم شايا ندوطم قادة قوطم درجانا رهز لرامم داي قدامم نتلف قامم نيباني قادة نمامم نفدين قامم شريكين رامم قلوبياني فبيت شیش کر دیں بدھن والوں پانچ من
پاڻ بھی پنهنجي من کي سمجھائيون آيا من ڪيو آهي هي من بولو باندر بهرو هي من جا افعال آهي هي من بولو باندر بهرو اتيرنا آرام ودا اتيرنا آرام ودا کھائے خوراکاں پہرے پوشاکاں کھائے خوراکاں پہرے پوشاکاں دل دے تحریکاں مودا دل دے تحریکاں مودا اے من بولو باندر بہرو اتيرنا آرام ودا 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 تمام سمجھ ہر کوئی سنت یا جگیا ہو یا صادق پوچھ پنج من کے سمجھائیں من دی دے دے کے سمجھو ہوں تو پان ای سمجھی وند دھکوان بھی اگے سمجھ ای گلا اے بابا سمجھا با ہک کے ہک دے بان لکھے مانگوں نے موقعی دعوت دا سوائے جو رام رام جائے جھائی چوانا اے مجا من تو مجھے سکھیا دھیان دے دے جگہ بھگوان جا چرن یہ نے سروور یہ نے تلاب جگہ انہیں چرن جو سمرن یعنی نام جو سمرن وہ پانی جے تو پانی بھلو چاہے پان کے نرمل کرنا چاہے پان کے استر کرنا چاہے پان کے شیتل کرنا چاہے تو من ایشور کے چرن روپی سروور میں واپس کر اتنے سروور میں رہو وہ پانی کہوا تو رام رام رب ان میں فائدہ کہڑو تھیں آ چون ہا کر مچن ہر سر سب کل بکھ ناس ارے با ان ہری روپی تلاو میں نام سمرن روپی تلاو میں چن دے دھیان روپی تلاو میں تو مجن کر مجن کر من تو بھی دے ان کے یاد کر ان کے دھیان میں مہو دے تو فائدہ کہڑو جگہ کل دیکھ پاپ نے اوگر کھوٹی واشناؤں نے کھوٹا خیال یہ یہ نے کہا میل وہ تری میل دور تھی بھی تو من نرمل بھی پونے پوجت بھی پونے سنتر کے منہ دیکھا جڑو تھی نے تجھے واہ واہ تھی تھی دورا تجھے ہاں مہاراج نے کہوا نے چلن دوئی ماں پیاری بھی چلن دھوئی ماں پیاری ویجل ست گر سنتن گر بھگتن دا چرن دھوئی ماں پیاری ویجل ست گر سنتن چر بھگتن دا چرن دھوئی چرن دھوئی بھاگن دا گر چرن مل
ولكن يجب ان يكون هناك افضل من اجل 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 ان يكون هناك افضل
ਪੁੱਛੇ ਦੇ ਹੱਥ ਸੋਇਆ ਸੀ ਮਨ ਪੁੱਛੇ ਦੇ ਹੱਥ ਰਖਣਾ ਕਰੇ ਪਰ ਤੁਝੇ ਪੁੱਠ ਕਾਇਮ ਥੀਂਦੀ ਤੁਝੇ ਪੁੱਠ ਕਾਇਮ ਤੂੰ ਕਹੀਂ ਜਹਾਨ ਮਾ ਹਲੋ ਰਹੇ ਨੇ ਪਰ ਤੁਝੋ ਨਾਲੋ ਦੁਨੀਆ ਨੇ ਕਾਇਮ ਨਹੀਂ ਤੁਝੇ ਭਗਤੀ ਦੁਨੀਆ ਨੇ ਤੁਝੇ ਭਗਤੀ ਦੇ ਪਰ ਹਜ਼ਾਰ ਜੋ ਕਲਿਆਣ ਜੇ ਸਵਾਮੀ ਤੇ ਮਾਂ ਚਾਹੇ ਸਰੀਰ ਕਰੇ ਕੋਨ ਪਰ ਉਲਿਆ ਭਗਤੀ ਦਾ ਕਾਇਮ ਬਾਨ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲੋ ਖਣੀ ਸਿੱਖਿਆਵਾਂ ਵਧੀ ਹਜ਼ਾਰੇ ਮੰਗ ਪੰਜ ਉਧਾਰ ਕਰਦਾ ਜਦੋਂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਭਗਤੀ ਸਿੱਖਿਆ ਵਧੀ ਹਜ਼ਾਰੇ ਮਾਂ ਜੋ ਕਲਿਆਣ ਦੇ ਦੋ ਹਰਿਆ ਬਾਬਾ ਉਹ ਪ੍ਰੇਮੀ ਜੇ ਮਤਲਬ ਮਾਂ ਪੇ ਉੱਠੇ ਤੇ ਮਤਲਬ ਅੰਦਰ ਨੇ ਧਿਆਨ ਕਰੇ ਪੰਜ ਮੱਥੋ ਰੱਖੇ ਚਰਨਨ ਚਰਨਨ ਤੇ ਰੱਖੇ ਮੱਥੋ ਖਾਣੇ ਨਾ ਪਿਓ ਹਾਂ ਮਾਂ ਕੀ ਮਹਲਾ ਚਰਨਨ ਦੇ ਦੋ ਮੱਥੋ ਆ ਮਾਂ ਹਲਾ ਕੀ ਹਲਾ ان گرے بھی ہے تے متھو کھے دا محلا جدی انہے متھو کھیو تے محلا اتے کدے چن جو دھیان چن دے دھیان کرنا کرے او اگلو جو گرو مہاراج ہو جے یا بھگوان ہو جے یا دیوتا ہو جے او ہلی نہ سکدا ہلی ہلی نہ سکدا جے متھو متھ نہ کرے تبے جو تدی یا ساڈن کدے یا ਚਰਨ ਕਮਲ ਤੇਰੇ ਧੋਏ ਧੋਏ ਪਿਆ ਮੇਰੇ ਸਤਿਗੁਰ ਦੀਨ ਦਯਾਲਾ ਚਰਨ ਕਮਲ ਤੇਰੇ ਧੋਏ ਧੋਏ ਪਿਆ ਮੇਰੇ ਸਤਿਗੁਰ ਦੀਨ ਦਯਾਲਾ ਸਤਿਗੁਰ ਦੀਨ ਦਯਾਲਾ ਮੇਰੇ ਸਤਿਗੁਰ ਦੀਨ ਦਯਾਲਾ ਸਤਿਗੁਰ ਦੀਨ ਦਯਾਲਾ ਚਰਨ ਕਮਲ ਤੇਰੇ ਧੋਏ ਧੋਏ ਪਿਆ ਮੇਰੇ ਸਤਿਗੁਰ ਦੀਨ ਦਯਾਲਾ ਕਰ ਸਦਾ ਮਜਨ ਗੋਬਿੰਦ ਸੱਜਣ ਦੁੱਖ ਅੰਧੇਰਾ ਨਾਸੇ ਸਾਹਿਬ ਚਵੰਦਾ ਉਹਨੇ ਚਰਨ ਰੂਪੀ ਤਲਾਵ ਨੇ ਜੇਕੋ ਧਿਆਨ ਰੂਪੀ ਪਾਣੀ ਆ ਤਾਂ ਉੱਤੇ ਮਜਨ ਮਨ ਸਨਾਨ ਕਰ ਉੱਤੇ ਤੂੰ ਸਨਾਨ ਕਰਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਨ ਨਿਰਮਲ ਵੀ ਪਾਉਂਦੋ ਉਜਲ ਵੀ ਪਾਉਂਦੋ ਥਦੋ ਥੀ ਪਵੰਦੋ ਜੇ ਤੂੰ ਐਰੋ ਥੀਂਦੇ ਤਾਂ ਗੁਰੂ ਤੁਝੋ ਸਜਣ ਮਾਇਦ ਥੀ ਪਵੰਦੋ ਹੁਣ ਗੁਰੂ ਕੇ ਵਰਨੇ ਤੁਖੇ ਗਲੇ ਲੈ ਲਾਇੰਦੋ ਸਵਾਈ ਜੋ ਰਾਮ ਜਨਮ ਮਰਨ ਨ ਹੋਏ ਤਿਸ ਕੋ ਕਰ ਕਟਕ ਜਾਏ ਜਮ ਕੇ ਪਾਸੇ ਮਾਦੇ ਜੇ ਕੋ ਭਗਵਾਨ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਨੂੰ ਧਿਆਨ ਦੋ ਧਰੇ ਜਾਂ ਗੁਰੂ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਨੂੰ ਧਿਆਨ ਦੋ ਧਰੇ ਜਾਂ ਪੰਜ ਇਸ਼ਟ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਜੋ ਧਿਆਨ ਦੋ ਦਰੇ ਉਹ ਧਿਆਨ ਜੋ ਫਾਇਦੋ ਆ ਉਹਜੋ ਜਨਮ ਐਂ ਮਰਨ ਲਹੀ ਰਹਿੰਦਾ ਬਈ ਜਨਮ ਦੇ ਚੱਕਰ ਨੇ ਨਹੀਂ ਦੋ ਮਰਨ ਦੇ ਚੱਕਰ ਨੇ ਜੰਮਦੋ ਇੱਕ ਮਰਦੋ ਮਰਦੋ ਜੰਮਣ ਦੇ ਪੁਰਾਂ ਹੀ ਜੰਜਾਲ ਆ ਨਾ ਜੰਮ ਹੀ ਮਾਣੂ ਨਾ ਪੁਛਾ ਕਰਨਾ ਪੜਾ ਬਾਬਾ ਜਿਹੋ ਜਿਹੋ ਮੱਥੋ ਗੰਜੋ ਆ ਉਹਨੇ ਮੱਥੇ ਕੂਰਨ ਜੋ ਕਿਹਾ ਬਹੁ ਅਜੇ ਮਾਂ ਤੁਸੀਂ ਮੱਥੋ ਕੂਰੋ ਸੀ ਬਈ ਭਾਜੀ ਗੁਰੂ ਭਾਈ ਆਏ ਮੱਥੋ ਕੰਜੋ ਜਿਹੜੇ ਜਨਮ ਹੀ ਕੋਨੇ ਉਹਨੇ ਮਰਨ ਜੋ ਭਾਉ ਕਹਿ ਇਨ ਕਰੇ ਗੁਰੂ ਦੇ ਚਰਨ ਈਸ਼ਵਰ ਦੇ ਚਰਨ ਦੇ ਧਿਆਨ ਜੋ ਫਾਇਦੋ ਆ ਤੂੰ ਮਾਂ ਦੇ ਗਰਭ ਨੇ ਕਹਿ ਦੀ ਜੂਨ ਨੇ ਤੂੰ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਭਗਵਾਨ ਦੇ ਚਰਨ ਨੇ ਗੁਰੂ ਦੇ ਚਰਨ ਨੇ ਹੁੰਦੇ ਹਰੇ ਰਾਮ ਪਿਆਰ ਹਾਂ ਜਾ ਵਜਾਇ ਸਾਧ ਸੰਗੇ ਨਾਮ ਰੰਗੇ ਤਹਾਂ ਪੂਰਨ ਆਸੋ ਸਾਹਿਬ ਚਵੰਦਾ ਬਈ ਸੰਤ ਦੇ ਸੰਗਤ ਅੰਦਲੀ
نعم دي رنگم دي رنگم اي دوران دوران جاء سري كرائي جيتو كي نعم دي رنگم دي تانا كي رنگم وار فلپيا دي رنگم دي توكي رنگم وار دي تيم دي رنگم دي توكي تانا كي رنگم وار تسمتن جو سمتن دم دم دوران تو اشاقا سے حال ہے اے میرے بھگوان مجھے تو کہ نمسکار تو کہ مجھے رین دیا تو مجھے من جو وہ پانے چرن کمل میں واسا ماں پی رکھو وہی کو دو جایا نہ کو سب دو جایا نہ کو مکتی دو جایا کچھ بھی نہ کتے سب مجھے من کے پانے چرن میں برسا لیا بتو یہ چرن جو ریج ہو جائے رام جائے سری کے رام دار سروور ناپے سب اترے پاپ کمبا رام دار من رام جا دے کے داس ہم سنت سروور ان جو جو ستسنگ ہوا تلا دیکھو ستسنگ بھی تلا نے نام روپی پانی میں جو سنان کو کرے پانی سنان مانا دم دم ایت ہے دو رام دو رام جائے سری کرے دیکھو نام روپی پانی میں سنان دو کرے مجھے پاپ سنسا بھرم سب لہتا تو اس مارا جو جو سبو جو سوا جی جب جنام جا گی سبو نام جاگی بنا نام جپن دے بنا نام جپن دے آہیں تو ابھاگی انہیں کرے دل شام بے دل شام نیم دھائے سے جو پانجو وی نند ما ادھوں چاہوں رام رام تو یہ مہتموں نون رکھ دانا پر مکہ گا لہے ہوں کونے پر نگا لہے دے ہوں لے دی نام جبن دی مون رکھ دانا لی سوان سانجو سوانی سلام مہارا نون رکھ دانا سنشتر دی پر نام دے مل سچوں کا نام انہی مل گا رہے گا انہی مل نام جبن دی مون نہ کہی پورے گا لانا دی گلا کرنا دی چگلی کرنا دی دے دی گھر دی دائنا دی اجائے گا لانا دی مون کرے باقی نام جبن دی مون چوران جائے سری کر سدا انہت جنکارو تلا سنان کنے تجو من نرمل بدھی نرمل تھی شاپ دھرن دھیان میں انہت جنکار جن کی حد ہی کونے پر جنکار من آواز اندر میں تو کہ آواز بدر نہیں دو وہ آنند بھرے رنو تو مانا خوشی دیں در تو آپ آواز بدنے چوران ملگاوے سنت جنا پربو کا جائے کارو رہا ہے بھائی انہیں اوستاری ملس کو سنت مہاتمہ نلی کرے انہیں بھگو دیا گناہ کے آئین تھا سب ایت رہا بھائی سب گروہ مارا آدھے قبلی سندن کی بھگوان کی یہی آواز آ رہا ملے سنت گاوے خسم بھاوے ہر پریم رس رنگ ارے بھائی مجھے مطلب سنتن سے ہم دلی کرے بھگوان جا گنا گائیں دے
سنتن گرن دی جائے کنے یا گالے بھگوانا کے وندی یا بھگوانا کے وندی اور تو کے گلے لگا ہے پانے بھگتی ہے جیر رفت میں تو کے پورے ہل رگ رگ تو جی پریمان میں رفت رجی جو دی رگ رگ ما ایو آواز جو دی جائے جی لاگو پایا آپ مٹایا ملے جری وشنیا چہرے آپ گوایا چرنن دی سیوا کرے تو جو آپ آپ ونجائیں دے پانجو اب مان ونجائیں دے ماہیا جو یہ پان ونجائیں دے تو کہ ہری ہری تراپت میں بھی لاب مل دو وہ جو مل دو تک گھنن تین کو جو رشد اللہ ہوا وہ تو ہم مل دو اور ملی ہے کچھ دو حرام ایک ادھا دیکھو کلو گو بھائی حلیا حرام گمدہ ایک ادھا باغا میں آیا انا اندر حلیا دیکھو بنگلو نگھایا وہی سے بنگلو جی اندر گھیا کرے وہی پلنگا پیانا جب گیا گوہ جو منی دلہ حتمہ حرام سائن حرام بابا تم بھی رہو بس ایک گا گرو چون راجا ہی منگو دو آپ راجا آ کے بابا کچھ بن جائے نا کچھ نہ جی کچھ بن لے تو موجود رکھائیں گے جی بن لے نہ تو آنند چم ارا تین نندرا جی بھائی اتنے راجا آیا آیا وہ جو اندر پر ہم کہتے سننے پا کہ ایک اور سنت ارے جاب کہہ رہا ماں ساتھ ہوا پچھے ساتھ ہے جائے تو اس بار ازا پر دھکا جبا کر جائے رون دو در جبا ہوا دی نہیں جو آیا ہم آیا وہ جو سنت ہوا دی با آیا جو وہ ساتھ ہے جو تو ہوا ہے بار ہے ارے بھائی کہہ رہا کچھ نہیں لگتا بھائی کیا لے بکا دھگا ہوں کہہ رہا کہہ رہا ہے نا تو کچھ ہے نا پہ لے بھائی ہے سب تو بانگا ہے ماں کچھ بنیوں ہی کرتے ماں ساتھ ہوا یا ماں سنت ہوا ماں گیانیا دیانیا کچھ نا کچھ ماں کے جو کہیں ماں کچھ بھی نایا ماں کچھ بھی نایا کہ بابا ہے سنت ہوا انہیں کہ تیار رہا سمجھے رہا ہے یہ راجہ جو بنگلا تحالی دے کوشی نہیں سنے آستے آجو پا نکو حجو آئے آیا آئے آئے جسے سے جو چلو روئے پہ اور روئے سے دو تو آئے تم آجی صدا منجن بنگلے جنے پرنگ دے سننے دے آئے وہ جو راجا ماں ہوں اسی ادھر موقع ہے بھائی کچھ بنے ہوں لے ہاں ایک تو چند ماں ساتھ ہوا ساتھ بھی بڑھے نہیں ساتھ نہیں بڑھے کچھ نہ کچھ ہیں آپ ہو بھی نہ کچھ رہا تو کچھ ہو تو ہو بھی کچھ رہا تو نہ کچھ یہاں رہو بھی بھائی بڑا تو ہے گروہ تو کیا بچے ماں کچھ نہ بڑھ رہا مکہ دکھا ہوئی کیا ماں کالا آئے جو کہا کالا آیا تھا جگہ رو مچے نہ بھائی ارے رہا ماں دا آنن رہا ازل ابو رہا با نکر یا ماں تو بابا بن بو نہ ہے بے بھگتی پکے ہم نے حلن ہوا تو کچھ نہ بھرن ہوا بلو ایوال ما فوا جو داس سورا جیسری کر ستنام دا اٹھی تون سر دے رو بلبو رکھے پکار دے اٹھی تون سر دے رو بلبو رکھے اکھنڈا مہاراج ایک گال لکھی
تین مان پان نے مون رکھی تاجو ہویا سب آجرا تاجو سب آجرا باپ کو گا رہے گا ان دے تیر جو بابا اج تاں کے دس رہے لوگ مانو کلائے جو نا تاجو مون رکھا جو حضر آم جائے سلی کر حضر ان کے لطا اشا پاوائے رہائے ہیں آئے وہ دہرام حضر آم کریں دیکھو چینی کے بھائی دہرام نے دکھاو کان دہرام نے کمام محمد خان تب پہلوں دے لو انا کہاں تھا کہ ہوں ہو چاہے بابا ڈٹھو انا کہاں تھا ٹھو آ انا کہاں ٹھو آ یہ بولا صحیح دلی منا ہار سنگار کرے رہ نارے باتوں باگر ہے کو پتو کو دے جو ٹپکائے سچو نہ گلا ہے ہوں نہ گلا ہے حجان سبھائی جو آم پیو جو نہ وہ کتے دی یہ کم یا کتے دی یہ کم یا کیو دو جانگو شکر دو ماں ٹپکائی ہے حجان چیئے بھی پاچھو کم لائے ہیں بابا اگم پارا اڑے ٹرینی پہاں پکڑے کرے پن گلے لگائے گا گہ بجا من بدھی روپی پہاں کے پکڑے پان سے گد وی گلے لگائے دیکھو جن کے اندر میں یہ آواز آ رہا جے شری کرے بنوانت نانک سدا نرمل سچ سبد رن جھنکار ہے بجوں رین دی دا گل باتیں لو جے تو بھگوان دے چرن روپی تلا میں سنان کرنے یعنی دھیان کرنے اندر میں تو کو رو ہی ہوں کہ وہ انہد لکھو انہد آواز بدا دے دو انہیں موج میں مست رہنے آواز سن وڈا بھاگیا ہر امرت بانی رام ہے رام ہے رام تے آرام تے وہ پیارے ہیں ہے پیارا جگہ امرت بانی رام نام جی وہ تم بدو ہے رام جب جہر بھی کہیں یہ جانا جگہ وانی ہونے یہ رکاری ہے یہ انہوں نے کور بھی مندے کپڑ بھی مندے انہوں نے گھر ہی مشال مشالو کرنے لا اجے گا سچی بانی کہہ لیا مچھی بانی کہہ لیا کیا جائے جائے سنی کے امر پھاد سنگت نیل نیل بولو رام نام دی بانی سنگت میں نل جل بولو رام نام دی بانی رام نام دی بانی بولو رام نام دی بانی سنگت میں مل دل بولو رام نام دی بانی صاحب چون جن کو بھاو وڈو جن کے متا صاحب کی کرپا یا رام نام کی وہ بانی یا کرشن نام کی بانی ان کے ہردے میں عام مانگ کے تو رام جو نالو کمبی صاحب جو پاپی کو ہر جس میں بہانی سر کے پیر سور ہو پاپی کے نام کی بانی نہ ملتی
بنے
ترنے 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 اج ہاں جان وئی نیاں ایلو جو بھنارو آو ای شام جو وئی دن بھوجا کو پنن نہ بندا درما دیوتا ایندا و شام جو سسنگ جو بندو ان درما جو دیشن جو کاج صبح نے صبح جو باہے ای پاس لے جو ان جی ماتا ری نال باہے ونی دھیا امدا باد وائی انہی دی طرف پا دو کلا انہی دی آشیواد کرو ان کی شبھ کامنا پوری تھے ہر رہ دیا جی رہ دیا جی آ سبھی سمتن جو بھلا ہوا چاہیے سمت کھائی خوش تم بھی پیار سے سبھی صبح جو اچھو آنند سے پانی سنتن جا درشن کرو آنند سے کرو ہا بھائی صبح بھی بھوگ پہ پرنت کا گرد جو گیتا جو ہا بھائی جان جان تمہاری قدمت بھگوان ان پیدا کیا کرم کے دھرم کے گرن کے جان کے سب کے بھگوان تو پان ان کی یاد کر رگو بدلا گا رگو بدلا گا